السلام علیکم فرینڈس، میں اس وقت دار رقم اسکول میں ہوں، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ میں نے ایک ملٹی میڈیا پروجیکٹر لگایا ہے، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ایک وائرلیس ڈسپلے لگی ہے، ٹھیک ہے، وائرلیس ڈسپلے کیا ہے، وداؤٹ وائر جو ہے کسی موبائل کو یا کمپیوٹر کو کنیکٹ کرنا ہے، یہ دیکھیں یہ ڈیوائس میں نے یہاں پہ لگائی، چھوٹی سی ڈیوائس لگائی ہے، یہ اس کے سامنے ڈسپلے بھی آ رہا ہے، اس کو کہتے ہیں میرر ڈسپلے، ٹھیک ہے، یا اینی کاسٹ، ایزی کاسٹ، اس کے مختلف نیم ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ اس کا سامنے پیج بھی آ رہا ہے کہ اسے کس طرح کنیکٹ کرنا ہے، چلے میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں، یہ میرے پاس موبائل ہے، ٹھیک ہے، اینڈرائڈ کا، میں اس پہ آپ کو کر کے دکھا رہا ہوں، یہ اس کی وائرلیس جو میں نے ملٹی میڈیا پروجیکٹر کے ساتھ لگائی ہے وہ یہاں پہ آ رہی ہے میرر ڈسپلے کے نام سے، ٹھیک ہے، سیٹنگ میں، ٹھیک ہے، یہ سیمسنگ کا موبائل ہے، یہ دیکھیں یہ میں کنیکٹ کر رہا ہوں، اس کو کنیکٹ کرتا ہوں، ٹھیک ہے، پاس ورڈ پوچھ رہا ہے، پاس ورڈ وہ سامنے لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ پاس ورڈ جو ہے وہ سامنے لکھا ہوا ہے، 8080، ٹھیک ہے، 231287، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ میں کنیکٹ کر رہا ہوں، یہ کنیکٹڈ ہوگی، یعنی یہ وائرلیس ڈیوائس میں نے کنیکٹ کی ہے، ٹھیک ہے، جو میں نے پروجیکٹر کو لگائی ہے، ملٹی میڈیا پروجیکٹر کو، ابھی یہ دیکھیے گا یہ والا موبائل جو ہے، یہ والا موبائل وہ سامنے آپ کو نظر آئے گا، بالکل سامنے نظر آئے گا، یہ میں نے وائرلیس یہاں پہ کنیکٹ کر لی، اس کے بعد یہ ایک اپلیکیشن ہے، میں نے اس میں ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے اپنے اس موبائل میں، یہ اس کا نام ہے ایئر سرور، ٹھیک ہے، بلیک کلر کی آئیکن آپ کو نظر آ رہی ہے، ایئر سرور، ٹھیک ہے، اس کو میں کلک کروں گا، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ کہہ رہا ہے میرر کاسٹ میں نے فائنڈ کی ہے، میرر ڈسپلے، ٹھیک ہے، ابھی میں اس کو جو ہے وہ کنیکٹ کر رہا ہوں، سٹارٹ، دیکھیے گا سٹارٹ، وہ دیکھیں وہ سامنے آ گیا، یہ موبائل سامنے چلا گیا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ موبائل وہ سامنے آ رہا ہے، میں مثلا کچھ بھی اب پلے کر کے آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ موبائل وہ سامنے آ رہا ہے، میں آپ کو پلے کر کے دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں یہ موومنٹ بھی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اب میں آپ کو پلے کر کے دکھاتا ہوں، کچھ بھی یوٹیوب میں چلا جاتا ہوں، میں یوٹیوب میں جا رہا ہوں، میں وہ دیکھیں سامنے بھی یوٹیوب چل رہا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ ایچ ڈی ویڈیو، ٹھیک ہے، یہ لے میں نے سانگ لگا دیا، یہ میں اب دیکھے گا، یہ میں وہ دیکھیں وہ سامنے آ رہا ہے، یہاں پہ دیکھیں، یہ دیکھیں یہ میں نے رکھ دیا، یہ موبائل رکھ دیا، وہ دیکھیں وہ سامنے بھی چل رہا ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح یہ اسکول میں پریزنٹیشن بھی دی جاتی ہے فائلس کی، اور مختلف پرپز کے لیے ٹیچرز بھی یوز کرتے ہیں، تو کوئی بھی اینڈرائڈ کا موبائل ہو، چاہے آئی پیڈ ہو، آئی فون ہو، ٹھیک ہے، تو اس کی کنیکٹیویٹی جو ہے اس کے ساتھ کی جاتی ہے، دیکھیں بغیر وائر میں نے یہ کنیکٹ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو اس ڈیوائس کا نام ہے میرر کاسٹ، اینی کاسٹ کے نام سے بھی ہوتی ہے یہ، ایزی کاسٹ بھی، اس کے ڈفرینٹ نام ہیں، یہ چھوٹی سی ڈیوائس لگی ہے، دیکھیں یہ بلیک کلر کی، یہ ایچ ڈی ایم آئی ہے، کیا ہے، ایچ ڈی ایم آئی، یہ میں نے ملٹی میڈیا پروجیکٹر کے ساتھ لگائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، یہ یہاں پہ ویڈیو چل رہی ہے، دیکھ لیں آپ، اسٹریمنگ دیکھیں کتنی اچھی ہے، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ.